وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوث الفطن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت مودود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأرضين صاحب العصر والزمان خليفة الرحمن إمام الإنس والجان الذي بيمنه رزق الورى وبه طبطت الارض والسماء اللهم عجل فرجه الشریف. چلیے آواز دیں اس کو جو حقیقت میں وہ بے نواؤں کا رکھوالی ہے اور وہی سب کچھ اسی کے اشارے سے ہوتا ہے. خدا انشاءاللہ جلد سے جلد اس کا وجود ہمارے سامنے ہو اور دنیا سے ظلم ختم ہو. اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ورحمة الله على محبيهم ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله وهو صدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. صلوات پڑھیے محمد والا. اللهم صل على محمد وآل فرجهم. ہماری گفتگو اویئرنیس آف دا ٹائم یعنی شناخت زمان سے متعلق ہے. ہم کس زمانے سے گزر رہے ہیں اور مومن وہی ہے جو جیسے کہ معصوم نے فرمایا ہے اگر وہ چاہتا ہے اپنے آپ کو پاک و صاف رکھے زمانے کے ال ایفیکٹ سے بچانا چاہتا ہے تو واحد طریقہ یہی ہے کہ وہ زمانے سے واقف رہے. ہی شوڈ نو دی ٹائم. جتنا وہ واقف رہے گا جتنی اس کی گہرائی رہے گی مطالعہ اس کا اتنا ہی وہ بچ سکے گا. عالم و بے زمانے ہی لا تہجم علیہ اللوابس. جو زمانے کا علم رکھتا ہے اویئر ہے اس پر سرپرائز اٹیکس کبھی ہونے والے نہیں ہیں, ال ایفیکٹس نہیں ہونے والے ہیں. قرآن کی جس آیت کا تلاوت ہم مسلسل کر کے شرف حاصل کر رہے ہیں یہ سورہ انعام قرآن کا چھٹواں سورہ ہے اور اس کی 122 آیت ہے. ذات پروردگار مثال کے ذریعے سے مؤمنین کے لیے ایک جلا بخش رہا ہے کہ دیکھو تم حقیقت ہے, تم کون ہو. مومن زندہ ہے, مردہ نہیں ہے. تو جب زندہ ہے تو اس کی زندگی کے آثار نمودار بھی ہونا چاہیے, دنیا کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ زندہ ہے.
اور دوسرے یہ کہ تم نور رکھتے ہو, دوسرے نور نہیں رکھتے, روشنی رکھتے ہو, لائٹ رکھتے ہو. اور کافروں کی مثال یہ کہ نہ ان کے پاس زندگی ہے, نہ ان کے پاس نور ہے, جو بھی فیصلے کرتے ہیں وہ اپنے ہی میدان میں خوش ہیں کہ وہ صحیح کر رہے ہیں. کذالک زین للکافرین ما کانوا یعملون. ہم نے آج وعدہ کیا تھا بہت ہی اہم موضوع وقت سے تعلق کیوں رکھتا ہے. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں ہم لوگ جو ہیں اتنے میچورڈ ہو جائیں کہ ڈفرینسز کو حقیقت سمجھیں. افکار الگ الگ ہیں ہم لوگوں کے, سوچنے کا انداز الگ ہے, اور اللہ کے وجود کا سب سے بڑا معجزہ انسان کا وجود ہے. اس لیے کہ جب بھی کسی فیکٹری سے کوئی چیز نکلتی ہے تو اس کے کتنے ہی ماڈل بنے مگر یہ صورت تقریباً ایک ہی ہوتی ہے. لیکن خدا نے 7 بلین تو ابھی پیدا کیے ہیں, 7 بلین اس سے نہ جانے کتنے بلین نکل گئے. ہر آتا ہے یونیک آتا ہے, خود اس بات کی دلیل ہے کہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے. اس لیے کہ جب منفرد خدا پیدا کرتا ہے انسان کو, تیری نگاہ میں ثابت نہیں وجود خدا, تیری نگاہ میں ثابت نہیں وجود خدا, میری نگاہ میں ثابت نہیں وجود تیرا. As long as you are there, خدا کا وجود موجود ہے. ہم لوگوں میں ایک ذرا سا حسن اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہ تربیت کی ہے کہ کبھی کسی سے کنفرنٹیشنل ایشو نہ رکھیں, بالکل اوپن رہیں, گفتگو کریں, ہر ایک کو حق دیں, گفتگو کا حق دیں. اور میں ہی صحیح ہوں, تم کو یہ میری بات ماننا پڑے گی, میں ہی یعنی مجھ سے بہتر کوئی نہیں, اسمارٹ انسان نہیں ہے, یہ حق کسی کو نہیں سوائے معصوم کی. اسی لیے لازمی ہے کہ ہم لوگ ایک ایسی انوائرمنٹ پیدا کریں آج خصوصاً ڈیولپمنٹ کنٹری میں, آج کی دنیا میں, ترقی یافتہ دنیا میں عقلی بحث و مباحثہ بہت ضروری ہے. میں نے وہ 8 مجلسیں جو پڑھی ہیں ڈفرینس آف اوپینین کے سلسلے میں, اس میں میں نے بتایا تھا کہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں مولا نے اپنے ایک صحابی سے پوچھا کہ تم لوگ آپس میں ڈیفر کرتے ہو, آرگیو کرتے ہو, ایسی محفلیں ہیں موجود جہاں پر تم ڈسکشن کرتے ہو؟ مولا ہاں ایسے محفل ہوتی ہیں جہاں پر ہم لوگ آپس میں گفتگو کرتے ہیں, ڈفرینس آف اوپینین بھی پیش کرتے ہیں. مولا نے کہا احیو ان مجالس کو, مجالس کو, ایسے مجلسوں کو زندہ رکھو. یعنی مولا نے انکریج کیا کہ ڈفرینس آف اوپینین کو زندہ رکھو, اچھی چیز, ہیلتھی چیز ہے, مگر کبھی ایک دوسرے کو کنفرنٹیشنل دیواریں کھڑا کر دینا یہ عقلی باتوں میں نہیں ہے. میں ایک چھوٹا سا بتاتا ہوں, مثال بتاتا ہوں. اکثر لوگ ہمارے پاس کام کرتے ہیں, کارپوریٹ آفس میں جاتے ہیں, کام کرتے ہیں, اس آفس میں, بلڈنگ میں ہر مذہب کا انسان رہتا ہے, ہر فرد رہتا ہے, ہر عقیدے کا انسان رہتا ہے. لنچ میں سب لوگ ملاقات کرتے ہیں, شیک ہینڈ کرتے ہیں, ہنسی ہوتی ہے, مذاق ہوتی ہے. جیسے ہی باہر نکلتے ہیں مسجدیں بھی بڑھ جاتی ہیں, مندریں بھی بڑھ جاتے ہیں. تو معلوم ہوا کون کامیاب ہوا, کارپوریٹ آفس کامیاب ہوا, دین ناکام ہو گیا. دین نے جو باتیں بتائی تھی غیر نے لے لی, اور غیر نے جو باتیں بتائی, صلوات پڑھیے محمد اللہ صلی اللہ. یہ مسئلہ جو آج کل چھڑا ہوا ہے یہ آج کل کا نہیں ہے, اور یہ ریلیٹیولی 400 ایئرس بیفور کا ہے, اس سے پہلے بھی نہیں تھا. یہ بحث اخباریت 400 سال پہلے بھی نہیں تھی. 400 سال پہلے ملا احمد امین نامی بہت ہی عظیم شخصیت تھے, بہت قابل مجتہد انسان تھا, بہت ہی قابل انسان تھا. اس نے ایک فکر کو پیش کیا, اس کے بعد 100 سوا 100 150 تقریباً 200 سال کے قریب تک چلی. اس کے بعد پھر انشاءاللہ میں جب آخر میں آؤں گا کس طرح سے یہ ڈائی ڈاؤن ہوئی, اور اب پھر کیوں یہ اٹھ رہی ہے آواز, یہ بھی بہت سمجھنا ضروری ہے. اور اب تک کہ یہ ہوا ہے کہ پہلے جو بحث ہوئی ہے ملا امین کے زمانے میں وہ بحث علماء کے درمیان ہے. اب بدبختی یہ ہے کہ جاہل کہہ رہا میں اغواری ہوں, جس کو کلمہ پڑھنا نہیں آتا, جس کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ عربی زبان کیا ہے, جس کو یہ بھی پتہ نہیں ہے اس کا دین کیا کہتا ہے, وہ کہہ رہا میں اغواری ہوں. یہ رونا ہے, یہ جو ہے مصائب ہیں. اور یہ یہاں تک کیوں آ گئے ہیں, اس کے پیچھے باقاعدہ کس کا مشن کام کر رہا ہے. اسی لیے وہ ال ایفیکٹ سے بچنے کے لیے ہمیں ضروری ہے کہ کون ہے اس کے پیچھے, کون کام کر رہا ہے, اس پہ کام کریں, بہت ریسرچ کریں. اور خصوصاً جو جوان نسلیں ہیں, دے ہیو ٹو ڈو, اس لیے کہ بغیر اس کے ان کی زندگی جو ہے
کھڑے نہیں ہو سکتے اور حقیقت تک نہیں پہنچ پاتے. اخبار خبر کی جمع ہے. خبر اردو میں نیوز کو کہتے ہیں. اور ہمارے پاس سینانیمس ورڈز ہیں عربی میں, یعنی سینانیمس کے معنی مترادف. مترادف ورڈ میں خبر, حدیث, روایت, یہ تینوں تقریباً ایک ہی یعنی سینانیمس ہے. روایت اگر کسی نے کہا کہ یہ روایت ہے امام سے, اس کے معنی وہی خبر ہے. اور اگر کسی نے کہا یہ حدیث ہے امام سے, یہی روایت ہے. تو تقریباً یہ تینوں چیزیں ایک ہی ہیں, تھوڑے سے لفظی ڈفرینسز ہیں, اس میں جانا نہیں. اخبار کے معنی یہ ہیں کہ خبر کی جمع ہے, پلورل ہے. احادیث, یعنی یہ لوگوں نے یہ کلیم کیا کہ حجیت عقل, حجیت عقل ریزننگ ایز اے سورس آف ڈیرائیونگ دی شریعہ. اب اس کو میں ذرا سا الیبوریٹ کرتا ہوں. دیکھیے, یہ ہمارے پاس بحث ہے, مولانا علماء کرام تشریف فرمائیں, اور یہاں پر ہمارے پاس اصول فقہ کی بہت گہری بحثوں میں سے ایک بحث یہ ہے, حجیت عقل. حجیت عقل کے معنی, آیا خدا نے انسان کو عقل دی ہے؟ وہ لائٹ جو خدا نے دی ہے اس کو ہمیں استعمال کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے شریعت کے مسئلے میں؟ اخباریوں نے اس کو سرے سے انکار کر دیا کہ انسان کو حق نہیں ہے کہ وہ چھوٹی محدود عقل کو خدا کے لیے, خدا کے کلام کے لیے استعمال کرے, یعنی وہ حق نہیں رکھتا. یعنی ان کے نزدیک عقل استعمال کرنے کا حق کسی کو نہیں. اور یہی ڈفرینس آف اوپینین ہے جو بہت زیادہ ٹگافار ہوئی, بعد میں جا کر کے فیل ہوئی. کیوں فیل ہوئی میں ابھی بتاتا ہوں. میں دوسری سندیت قرآن, سندیت قرآن کو میں اگر میں آپ کو بہت جسم میں بیان کروں, قرآن کا تفسیر ہم کو کرنے کا کوئی حق نہیں ہے. معصوم جو کر دیں وہی ہے. آپ عقل بھی استعمال قرآن کی تفسیر میں نہیں کر سکتے. کسی حد تک ہم ساتھ ہیں ان کے. ہم کو حق نہیں ہے کہ تفسیر برائے کریں. تفسیر برائے کے معنی کیا ہیں, یہ میں سمجھتا ہوں یہ آیت کا نتیجہ یہ ہے, یہ ہم کو حق نہیں ہے. ہمیں چاہیے سورس. یہ معصوم بتائیں کہ آیت کے ترجمہ کس طرح سے ہوا ہے, اس کے پیچھے کیا ہسٹری ہے. لیکن عقل کے استعمال کرنے کو روکا گیا نہیں, حتیٰ آیات قرآنی میں بھی. اس لیے کہ قرآن خود ہمیں انکریج کرتا ہے, افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا, کیا تم تدبر نہیں کرتے, غور نہیں کرتے, پونڈر نہیں کرتے؟ اب آئیے آیتیں, بہت زیادہ پڑھوں گا میں, آیتیں پڑھتے رہیے اور انشاءاللہ ریکارڈ ہو رہی ہے. میں جن جن کو یہ چاہتے ہیں اخباری کا جو اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں میرے مومن بھائی ہیں, میں ان کو سینے سے لگانا چاہتا ہوں. مجھے کسی سے دشمنی نہیں ہے, نفرت نہیں ہے, صرف علمی ماحول میں بامبئی میں پیدا کرنا چاہتا ہوں. وہ علمی ماحول جو اہل بیت نے ہمیں دیا ہے مولا امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں. صلی اللہ محمد و آل ہر طرح کے افکار ابھرے تھے. ان افکار میں سے کبھی امام نے کسی کو کنڈیم نہیں کیا, بلکہ اپنے حقائق کو بیان کیا. جب حقائق کو بیان کرنے کا ہم کو بھی حق ہے, دوسرا بھی ہمیں کنڈیم نہ کرے, ہم بھی کسی کو کنڈیم نہیں کرتے. یہ ہماری گزارش ہے. اور سنیں, ایک نہیں دس بار سنیں, یہ آسان مسئلہ نہیں کہ میں ایک مجلس میں پوری اخباریت کو میں آپ کو نچوڑ پیش کر تو بس, مگر نٹ شل میں تھوڑی باتیں آپ کے ذہنوں میں آ جائیں کہ ہو کیا رہا ہے. اور آج کے اور کل کے سبجیکٹ کو اٹھانے کا مقصد ہی یہی تھا, انقلاب جمہوری اسلامی ایران کے بعد باطل جو ہے اس سے پہلے بالکل خوش تھا کہ اب اسلام ختم ہو گیا. عربوں کو دولت سے خرید لیا گیا تھا, دولت خدا نے دی تھی, بجائے اس کی ایک دولت کو صحیح استعمال کرتے ان کو عیاشی میں لگا دیا گیا, عیش و عشرت میں لگا دیا گیا, یہاں تک کہ اتنا عیش کہ آپ کے تصور بھی نہیں کر سکتے کہ آپ کے پاس شیخ جو غیر عبداللہ, عبداللہ امریکہ ہے, عبداللہ نہیں ہے, اس کے پاس ایک ایسی پلین ہے جس میں سوئمنگ پول بھی ہے موجود ہے. وہ کس کے باپ کا پیسہ ہے؟ ہمارے نزدیک وہ اسلامی تمام انسانی حقوق ہیں, کسی ایک کمیونٹی کا, کسی ایک کنگ کا نہیں ہو سکتا, ایک بحث الگ ہے. تو جب انقلاب جمہوری اسلامی ایران آیا تو جو دشمن بالکل پھلا ہوا, بالکل آرام سے اس کو سکون سے سو رہا تھا, اس کی نیند اڑ گئی. میں نے مثال پیش کی ہے اور یہ مثال اچھی طرح سے یاد کیجئے کہ ایک صاحب رو رہے تھے, مسلسل رو رہے تھے ماں کے مرنے پر. سب انہیں تسلی دی, تشفی دی, ہاں بھائی سب کو جانا ہے, ایک دن تمہیں بھی ہمیں بھی سب جانا ہے, مگر رونا رکنا ہی نہیں. آخر میں کہا بھیا رو کبھی, کتنا رو گے؟
رنج اس بات کا نہیں ہے کہ بڑھیا مر گئی، رنج اس بات کا ہے کہ ملک الموت نے گھر دیکھ لیا. امریکہ کو، باطل کو، اسلام کے مخالفین کو رنج اس بات کا نہیں ہے کہ انقلاب اسلامی آ گیا، رنج اس بات کا ہے کہ مسلمان بیدار ہو گیا. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اللہم صلی اللہ محمد والے محمد واجل فرجہم. وہ پریشان ہو گئے کہ یہ کیا ہوا بھئی، جس کو ہم نے مسلسل 100 سال سے کوشش کی تھی کہ بالکل ختم ہو جائے، مگر ایک ایسا ایک بڈھا ہے، نہ تلوار اٹھائی اس نے نہ بندوق اٹھائی، تسبیح کے زور پر ایک ایسے پاور کو ہٹایا جس کا تصور نہیں کیا جا سکتا. یہی فرق ہے اہل بیت کے ماننے والوں میں اور غیر میں. اہل بیت کے ماننے والے ویپن کو بعد میں استعمال کرتے ہیں، عقل کو پہلے استعمال کرتے ہیں. اہل بیت کو ماننے والے پہلے روحانیت کو استعمال کرتے ہیں بات نے اپنے پور کو. آج پوری تاریخ اہل بیت میں اٹھا کر کے دیکھیے، زید شہید کے زمانے سے لے کر بعد میں جب بھی موقع ہوا اہل بیت نے ہمیشہ سے روکا یہ اسٹیپس مت اٹھاؤ. آج دیکھیے طالبان جیسے، یہ القاعدہ جیسی شخصیتیں جو قتل عام کر رہے ہیں انسانوں کا، لیکن ہمارے اہل بیت نے کہا قتل ہو جاؤ، قتل کرو نہیں. اس لیے کہ یہی تو تمہارے جینے کی دلیل ہے. ہمیں مارنے والے ختم ہو گئے مگر ہم ختم نہیں ہوئے. آئیڈیولوجی تلوار سے ختم نہیں ہوتی. ایک مثال دیتا ہوں میں، ہمیشہ اچھی طرح سے یاد رکھ لیجئے. اگر کسی میں دم ہے تو، اگر برادران اہل سنت کوئی بھی سن رہے ہیں یا طالبان سن رہے ہیں، القاعدہ سن رہے ہیں، I'll give you the trick. اگر ہمیں مارنا ہو تو میں بتاتا ہوں کیسے مارنا ہے. ہم لوگ ویپن سے مرنے والے نہیں ہیں، ہم بم سے مرنے والے نہیں ہیں، ہمیں نیوکلیئر سے نہیں مرنے والے ہیں. ہم یہ کہیں فکر، اگر ہم کو مارنا ہے تو ہم سے بہتر فکر لا دو، ہم مر جائیں گے. توجہ طالب ہوں. اب تک فیل ہو گئی دنیا، مکتب اہل بیت سے فکر لا نہیں سکی. تم لا نہیں سکے، ہمارے پاس موجود ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اللہم صلی محمد والے محمد واجل فرجہم. حجیت عقل کے سلسلے میں بہت اچھی طرح سے سنیے، بہت اچھی طرح سے قرآن مجید 2-4 آیتیں پڑھوں گا، اس سے ظاہر ہو جائے گا. پہلی آیت میں نے پڑھی، افلا یتدبرون القرآن، کیا تم قرآن پر تدبر نہیں کرتے، فکر نہیں کرتے؟ مرحوم کے لیے پڑھ رہے ہو یاسین والقرآن الحکیم. قرآن ہنس رہا ہے، ہائے کیا بیوقوف ہے، میں آیا تھا زندگی دینے کے لیے، اس نے مرنے کا ذریعہ بنا دیا. ووٹ بھائی ووٹ، اس کو اگر تم اگر یقین رکھتے تم اس کو زندہ بھی کر سکتے تھے اسی سورے کے ذریعے سے، مگر تو نے یہ ذریعہ بنا دیا. میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ نہ پڑھیے، بعد میں بولیں گے مولانا باقری نے کہہ دیا. ماشاء اللہ جملے اٹھانے کا بہت جلدی ہے نا. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. پڑھیے قرآن، لیکن قرآن کو مردوں کے لیے نہیں، زندگی کے لیے پڑھیے. مرحومین کے اصال ثواب کا مطلب ہی یہی تھا کہ کم از کم بیٹا مرحوم کے نام سے قرآن کھولے. یعنی یہ بھی ایک سورس آف انسپائریشن تھا کہ کم از کم محبت باپ میں قرآن کو کھولے، جب حقیقت کو دیکھے گا حقیقت کی طرف آئے گا. بہرحال دوسری آیت دے رہا ہوں میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقودا وعلى جنوبهم یتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار. یہ وہ دو آیتیں جو جس کے بعد 3 آیتیں اور ہیں، جو نماز شب خدا انشاءاللہ توفیق دے، اگر 12-11 رکعت نہ پڑھیں کم از کم 3 رکعت پڑھنے کی عادت شروع کریں، 2 رکعت نماز شب اور 1 رکعت نماز وتر. جس گھر میں نماز شب ہوگی وہاں رزق کبھی چھینا جائے گا نہیں، وہاں برکتیں ہوں گی. نماز شب پڑھیے. میں نے اپنی زندگی میں کئی تجربے کیے ہیں کہ جن گھروں میں یہ رہی ہے ان کے پاس خدا کا رزق بہت زیادہ آیا. اور بہت سے لوگ دعا تعویذ کے چکر میں ہیں، اپنے حقائق کو، اپنے لگام کو اپنے ہاتھ میں لیجئے، تب انشاءاللہ کامیاب ہوں گے. اس 5 آیتوں کا پڑھنا، سورہ آل عمران تیسرا سورہ ہے، 190 سے لے کر کے 194 تک 5 آیت ہے، اس میں 2 آیت ہیں. خدا کرا ان دا کریشن آف دی ہیونس، پورے زمین و آسمان کے خلق کرنے میں لآیات، ان سائنس ہیں کس کے لیے؟ اولی الالباب. کس کے لیے ہیں؟ جس کے پاس عقل ہے. جس کے پاس عقل نہیں ہے اس کے پاس کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. خدا نے عقل مندوں کو بتایا. اور ایک آیت سورہ اعراف، قرآن کا 7 سورہ، 179 آیت. لقد ذرانا لجهنم كثيرا من الجن والانس لهم قلوب لا يعقلون بها ولا هم اعين لا يبصرون بها ولا هم اذان لا يسمعون بها اولئك كالانعام بل هم اضل سبيلا. ہم نے جہنم کی آگ کو بھڑکایا ہے،
کیوں بھڑکایا ہے پروردگار؟ کیا وہ نماز نہیں پڑھتے، روزہ نہیں رکھتے؟ مگر اس آیت میں وہ نہیں کہتا، ہم نے جہنم کی آگ کو بھڑکایا کس کے لیے؟ جنات کے لیے بھی، انسانوں کے لیے بھی. یہ کون ہیں یہ لوگ؟ ہم نے ان کو عقل دی ہے مگر استعمال نہیں کرتے، عقل دی ہے استعمال نہیں کرتے. یعنی عقل کے نہ استعمال کرنا جہنم لے جائے گا. آنکھ دی ہے دیکھتے نہیں ہیں، کان دیے ہیں سنتے نہیں، لگائے ہوئے پھر رہے ہیں. فی آذانہم او بسلوات پڑھیے محمد والے محمد صلی اللہ محمد وعجل فرح. فی آذانہم وقر، قرآن یہ کہتا ہے ان کے آنکھوں کانوں میں کیا وقر ہیں، وہ ڈھکنے لگے ہیں، وہ سنتے بھی نہیں ہیں. قرآن کیا کہتا ہے؟ اولائک کل انعام، دے آر لائک کیٹلس، وہ لوگ کیا ہیں؟ جیسے جانور ہیں. اس کے بعد قرآن کہتا ہے نا بل ہم ادل، کیٹل سے بھی بدتر ہیں. کیوں بھائی؟ کیا خطا ہے ان کی؟ کہ جن کو عقل استعمال کرنے کا، دیکھنے کا سلیقہ نہ ہو. ارے کم از کم کیٹلس حیوان تو فطرت کو استعمال کر رہے ہیں، انہوں نے فطرت کو بھی برباد کر لیا ہے، تو یہ کیٹل سے بھی بدتر ہیں. بل اولائک، قرآن یہ کہتا ہے کہ یہی لوگ ہیں غافل بھی، ہم الغافلون. غافل بھی دیکھنا تو ایسے ہیڈ لیسنس بھی دیکھنا تو انہیں کے پاس. ان کئی آیتوں سے نتیجہ کیا نکلا؟ تفقہ. قرآن میں سورہ توبہ کی آیت ہے جو علماء کے لیے، علماء جب جائیں پڑھیں، ایک گروپ جائے جا کر کے پڑھے، واپس آئیں، واپس آ کر کے فقہ یاد کر کے دونوں دنیا کو ڈرائیں. تفقہ کے معنی ڈیپ اسٹڈی، تفکر کے معنی انسائٹ، بہت زیادہ غور و فکر. اب قرآن استعمال کرتا ہے تعقل، عقل کو استعمال کرو، ریزننگ کو استعمال کرو. قرآن انکریج کر رہا ہے ہمیں کہ عقل کو استعمال کرو، اور یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ عقل کو دخل نہیں. اخباریت کہتی ہے کہ عقل ہماری بہت محدود ہے، جو کہہ دے مولا وہ اس پہ مانے. اگر ایسا ہے تو ان لوگوں کو پلین میں بیٹھ نہیں سکتے، گاڑی میں نہیں بیٹھ سکتے، سگریٹ نہیں پی سکتے، کپڑے بھی پہنا بھی شاید، اس لیے کہ سیر ہیں وہ، سیر امام کے زمانے میں سینے والی مشین موجود نہیں تھی. تو اگر عقل استعمال نہیں کرے تو آپ کا جینا محال ہو جائے گا، لمحہ لمحہ لمحہ. آئی ڈونٹ نو ہاؤ کین دے ایگزسٹ، کس طرح سے وہ جئیں گے ہمیں معلوم نہیں. عقل کا استعمال کرنا قرآن میں بھی لازمی ہے. یہاں تک کہ بعض یہاں کا بامبے کا ایک گروپ بھی کسی حد تک اخباریوں سے ملا ہے. وہ گروپ یہ ہے کہ تفسیر صرف تفسیر برہان ہے، اس کی بات کی تفسیریں نہیں ہیں. کیوں تفسیر برہان میں صرف قرآن سے احادیث سے کمپیئر کیا گیا؟ عقل نہیں رکھتے یہ لوگ، جانتے نہیں ہیں، علم نہیں جانتے. پڑھیں لکھیں، آنکھوں کو کھولیں، اور ایسی ٹیچنگ نہ کریں جو اہل بیت کے خلاف ہیں. اہل بیت نے اس طرح کی تربیت ہمیں نہیں دی ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیے بہترین تفسیر آج کے زمانے کی، لاسٹ سینچوری کی، علامہ طباطبائی المیزان، خدا انشاءاللہ ان کے درجات بہت عالی ہیں، عالی تر کرے. انہوں نے کیا صلوات پڑھی محمد والے محمد اللہ انڈونیشیا میں 7 مرتبہ پڑھی چھپی ہے. یہ 7 انڈونیشیا میں سنی اسکالرس نے 7 مرتبہ چھاپی ہے اس تفسیر کو. کیوں؟ اس لیے کہ اس میں خوبصورتی یہ ہے کہ آیتوں سے آیتوں کا جمع. پہلے انہوں نے سلیقہ، قرآن کا جواب قرآن، یفسر القرآن بعضہ بعضا، قرآن کی بعض آیتیں بعض آیتوں کا تفسیر کرتی ہیں، تو یہ آیتوں سے آیتیں. اس کے بعد استعمال کیا سنی سورس آف احادیث، سنی اسکالرس نے ان آیت کے بارے میں کیا کہا ہے. اس کے بعد پھر بتایا کہ شیعہ علماء نے کیا کہا ہے. اس کے بعد پھر انالائز کیا کہ یہ بھی صحیح ہے یا نہیں ہے، یہ بھی صحیح ہے یا نہیں ہے، میری فکر کیا ہے. اتنا حق اسلام نے، قرآن نے ہمیں دیا ہے کہ پھر قرآن سے قرآن کی تفسیر کریں، اور قرآن سے غیر کی بھی بتائیں کہ ان کے احادیث میں کیا ہے، اہل بیت نے کیا کہا ہے، اس کے بعد میری عقل کیا کہہ رہی ہے ان آیتوں کے بیچ میں. یہ ہے فکر، یہ فلسفہ. خوبصورت چیز ہے جو المیزان کی صورت میں ہمیں آئی ہے. نوجوانوں سمجھ میں نہیں آتا، البتہ نوجوانوں کے بہترین کتاب جو ہے تفسیر نمونہ ہے، آن لائن بھی موجود ہے تفسیر نمونہ، 10 مجتہدین 10 علماء نے لکھی ہے. سرپرستی آیت اللہ ناصر مکارم شیرازی حفظہ اللہ، خدا انشاءاللہ تمام مراجع کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رکھے، اسی طرح رہبر کا بھی. صلوات پڑھیے محمد والے محمد اللہ. اب اس کو 2 مثالوں کے ذریعے سے میں پیش کر سکتا ہوں. دیکھیں ممبر پہ ہوں، میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں کسی طرح سے ذرا سا آپ کو آسان بنا دوں، اس لیے کہ آسان نہیں ہے کہ فلسفہ اور یہ وہ سب مل کر کے آسانی سے آپ کو مل جائے. الفرق بین المؤمنین والمشرکین لتحیی، ایک روایت میں ہے کہ مشرک اور مومنین کے درمیان اگر فرق ہے تو تحت الحنک ہے.
تحت الحناک، کبھی سنا ہے آپ لوگوں نے لفظ؟ نہیں سنا ہے. میں آج دیکھیے اچھا ہے کہ پریکٹیکل آپ کو ڈیمانسٹریشن کروں. ایک صلوات پڑھیے محمد والے. اس کو کہتے ہیں حنک، عربی میں اس کا نام ہے حنک، تحت الحنک. اگر ہم نے کیا کیا، داڑھی کے نیچے رکھا. یہ حکم ہے شرع کا، حدیث ہے امام کی، معصوم کی. میرا والد بھی پوری زندگی ایسے ہی لگاتے تھے. کوئی آج بھی بعض علماء ہیں جو ان کی پڑھنے کا سلیقہ یہی ہے. بعض علماء اس حدیث کو سنت کے اعتبار سے نماز میں کھول کر کے، امام خمینی بھی کرتے تھے، ابھی بھی بہت سے علماء مصلی پہ آ کر نماز جب پڑھتے تھے اوپر نکال کے اس کو لگا دیتے تاکہ سنت کم از کم نماز میں ادا ہو. ہے میرے ساتھ یا اسی کی طرف دیکھ رہے ہیں آپ لوگ؟ صلوات پڑھیے آل محمد. اللہ اس کا نام ہے تحت الحنک. تحت الحنک کے معنی، یہ حدیث یہ کہہ رہی ہے کہ مشرق اور مومن میں فرق کیا ہے. تحت الحنک ہے یعنی مومن کا یہ جو امامے کا حصہ نیچے ہونا چاہیے، مشرق کا نہیں ہوتا. یہ حدیث صحیح ہے لیکن اس کا ڈرائیو جو کیا گیا غلط. مثال دیتا ہوں میں آپ کو. میں نے اس دن بتایا تھا مولا امیر المومنین نے جنگ صفین میں کیا کیا، جب جنگ کی تو کیا کہا انہوں نے، یا علی تم سنت رسول پر عمل نہیں کرتے. مولا نے کیا جواب دیا؟ کہا ضرورت بدل گئی، حالات بدل گئے. اس زمانے میں جوانوں کا قتل ہو چکا تھا، پورے بڈھے سامنے تھے، سرکار نے اسی لیے بتایا تھا کہ خضاب کرو. اب وہ زمانہ نہیں رہا تو معلوم ہوا شریعت کے احکامات. صلوات پڑھیے محمد والے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اللہ ہر مولوی کر نہیں سکتا، یہ صلوات پڑھیے مشکل مسئلہ، مگر میں چاہ رہا تھا کہ آپ لوگ سمجھیں. دیکھیے حدیث کو بہت اچھی طرح انالائز کرتا ہوں، پھر آپ کے بعد سوچیے کیا ہے. آپ لوگ خدا نے عقل دی آپ لوگوں کو. یہ حدیث کیا کہہ رہی ہے؟ حدیث یہ کہہ رہی ہے کہ اس زمانے میں سب لوگ عمامہ پہنتے تھے. سمجھ میں آ رہی بات؟ ہر شخص خواہ مومن ہو یا مشرق ہو، پورے مکے میں ان کی شناخت عربوں کی یہی تھی کہ وہ عمامہ پہنتے. چنانچہ آج افغانستان میں بھی اکثر لوگ، خواہ وہ مولوی ہو یا نہ ہو، وہ عمامہ ان کے پاس پہنتے ہیں. اب اس کو فرق کرنے کے لیے بین المؤمنین و مشرقین حدیث آئی کہ تم چاہتے ہو کہ تم کون ہو تو اس تحت الحنک کو نکال لیا کرو، تمہیں پتہ چل جائے گا کہ تم مؤمن ہو مشرق نہیں ہو. آیا اب وہ دور ہے کہ نہیں ہے؟ اس لیے کہ اب مشرقین میں امامے نہیں رہے، نان بلیورس میں کوئی امامہ نہیں رہا. اب اس کا تحت الحنک کا نکالنا ضروری نہیں ہے، اگر ہوتا تو پورے علماء کا بھی نکالنا لازمی ہو جاتا. یہ جو فیصلہ کس نے کیا؟ فیصلہ حدیث نے نہیں بتایا ہے، حدیث نے نہیں بتایا بلکہ ہماری عقل نے یہ فیصلہ کیا کہ اب جو ہے وہ ضرورت نہیں. اور آپ کو ڈے ٹو ڈے لائف کی مثال بھی دے دوں گا. آپ لوگ بہت زیادہ خاموش ہو گئے، ایک صلوات پڑھیے محمد والے. وہ مثال ہے ٹائی. ایک زمانے میں کروسیڈ کے بعد، بلکہ کروسیڈ کے زمانے میں یہ جو ٹائی آئی اس سے یہ بات کا اندازہ ہوتا تھا کہ جس کے پاس ٹائی لگی ہوئی ہے وہ کرسچن ہے. ٹائی جو آپ کو دیکھیں گے کہ وہ شکل اس کی بالکل، آپ جب نکالیں گے تو اس کی وہ ملے گا تین جیسے صلیب نکلے گی. تو حقیقت میں اس زمانے میں اگر کوئی مؤمن، اگر کوئی مجتہد سے پوچھتا کہ آیا ٹائی کا پہننا صحیح ہے یا نہیں ہے، تو مجتہد یہی فتویٰ دیتا کہ صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ یہ صورت بنانی کس کی ہے؟ یہ بالکل مسیحی نے کی ہے. آج کیا ہو گیا؟ آج تو ہر ایک ہندو بھی، مسلم بھی، سکھ بھی، عیسائی بھی، ہر ایک ملپن پہنتا ہے، اور آپ بھی پہنے، شرعی طور پر کوئی اشکال نہیں ہے. نہ پہنے تو بہتر ہے. چنانچہ ایران نے نہ رہے بانس نہ بجے بانسری، کالر ہی نکال دی. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. مشکل کشا علی، نعرہ حیدری،
ماشاءاللہ. چلیے ذرا سا کرنٹ تو ملے گا کچھ نہ کچھ. ایک صلوات پڑھے محمد والے. دوسری مثال دیتا ہوں میں پھر, یہ بھی تاریخ سے ہے. اخباریت کی کیا کہوں میں, بے چارگی. مولا امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے فرزان بڑے فرزند تھے, ان کا نام اسماعیل تھا, آپ جانتے ہیں, سبھی لوگ جانتے ہیں. حضرت اسماعیل کا انتقال مولا کی زندگی ہی میں ہو گیا تھا, نہ شادی ہوئی تھی نہ بچے ہوئے تھے. بہرحال الگ بحث ہے, اسماعیلیوں کا وجود کہاں سے آیا مجھے اس میں جانا نہیں. حضرت اسماعیل کے وفات کے بعد ہمارے پاس حکم ہے کہ کفن میں شہادتیں لکھیں, شہادت لکھیں, شہادت نامہ لکھنا جو ہے استحباب. تو شہادت نامہ جو ہمارے پاس کفن جو آتے ہیں اس میں آلریڈی موجود ہوتے ہیں, اس لیے ہم لوگ لکھتے نہیں ہیں. لیکن ہم لوگ, میں نے کئی مرتبہ کئی کفنوں میں لکھا, میرے والد کے کفن کو میں نے خود لکھا. امام صادق نے کیا لکھا, اسماعیل ابن صادق یشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ. یعنی اسماعیل فرزند صادق, امام صادق, یہ گواہی دیتا ہے کہ کوئی خدا نہیں ہے سوائے اللہ کے, کوئی خدا نہیں ہے. اب چونکہ اخباری, چونکہ لکیری کے فقیر ہیں, مرا کوئی بقال, جی فرض کیجیے زید مرا, اب وہ زید کے مرنے پر کیا لکھیں گے, وہاں پہ زید یشہد نہیں لکھیں گے, وہاں بھی اسماعیل ابن. اب دیکھیں آپ لوگ کیوں ہنس رہے ہیں بھائی, اس لیے کہ ان کو بیچارے مجبور ہیں, ان کے ہاتھ باندھ دیے گئے ہیں کہ وہ جو ہے عقل کا استعمال نہیں کر سکتے, جو امام نے کیا ہے ویسے ہی کرنا ہے. تو حضرت اسماعیل کا انتقال ہوا تھا, امام صادق نے کفن میں لکھا کہ میرا بیٹا اسماعیل جو حساس میرا بیٹا ہے گواہی دیتا ہے کہ اس کی اللہ ایک ہے. تو اب جو ہے یہاں مرحوم کا انتقال ہوا ہے, زید ان کے والد کا نام ہے عمر, زید ابن عمر لکھنے کے بجائے وہ زید ابن عمر نہیں لکھتے, وہی لکھتے ہیں جو امام صادق نے. اس لیے کیوں لکھتے ہیں, اس لیے کہ ان کے پاس عقل کے استعمال کرنے کا یہ ہے جمود تاریخی. اس سے مبارزہ ہوا, جو آخری جنگ ہوئی, اور علمی جنگ بتا رہا ہوں میں, ہمارے جیسے نہیں, جس کو چاہے لعنت پڑھ دیا, جس کو چاہے لعنت پڑھ دیا, جس کو چاہے لعنت پڑھ دیا, جس کو چاہے لعنت. اب یہ جرت ہو گئی دولت مندوں پہ لانا. اب لیجئے, تو اگر ایسی بات ہے جناب خدیجۃ الکبریٰ ملکۃ العرب کی جرت ہے تو بولو, صلوات پڑھو محمد والے محمد, اللہم صل علی محمد والے محمد, جس کی دولت سے پورے تم جی رہے ہو, اسلام جیا ان کی دولت سے. تو کہاں سے بات ہے, اسلام نے فقیری نہیں سکھائی ہے, دولت مند بنیے, کامیاب رہیے, دنیا کو بتائیے کہ ہم اہل بیت کے ماننے والے, دنیا میں بھی کامیاب ہے آخرت میں بھی کامیاب ہیں. دین صرف آخرت کا نہیں ہے, اس دنیا کا ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد, اللہم صل علی محمد والے محمد. وہ سمجھ رہے ہیں کہ باقری جو بعض لوگ ماشاء اللہ بت بولتے ہیں کہ مولانا آتے ہیں یہاں پر 10 لاکھ ادھر, 20 لاکھ ادھر, 30 لاکھ ادھر تقسیم کرتے ہیں, اس لیے ان کو مجلس پڑھانے کا موقع اگر ایسا ہی دینا ہوتا یار تو میں میرا گھر ابھی تک مارگیج میں نہیں رہتا تھا. سلوات پڑھیے محمد والے محمد. خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے, دنیا کے کونے کونے میں جاتا ہوں, سال میں 7 مہینے انٹینسلی ٹراویل کرتا ہوں, اور میرے ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ تم ٹراویل کو کل ختم کرو اور تمہارے اسپیچز کم کرو, تم بھی ذرا سا ٹیک اٹ ایزی, تمہاری ایج بڑھ رہی ہے. میں نے کہا کہ آئی کین ناٹ ڈو دس, اگر کوئی 100 ٹائم بلاتا تو ایک مرتبہ تو ہاں کہنا پڑتا ہے. کہتا گو اینڈ پریچ اینجلس. آخر میں میرا ڈاکٹر غصے میں آ کر کے یہی کہا, اف یو وانٹ ٹو گو, گو اینڈ پریچ اینجلس. تو حقیقت بات ہماری زندگی کیسے, خدا کے فضل سے, اور میں کبھی بھی کسی کے پر دروازے پہ گیا نہیں ہوں. ہر مومن, ہر عالم, ہر ایک کو یہ خدا توفیق دے سوائے دروازے پروردگار کے, کسی کے پاس نہ جائیں. اور اگر توفیق بھی خیرات کی ہو, ایسا خیرات ہو کہ ایک ہاتھ دے تو دوسرا نہ دیکھے. صلوات پڑھیے محمد اللہ صلی محمد. یہ دو چیزیں ہیں جس کو آپ کو سامنے مثال دیا تھا عقل کے نہ استعمال کرنے کی. اب آئیے لاسٹ جو بیٹل چلی ہے کربلا میں, ایک کا نام ہے وحید آغا وحید بہبہانی,
ان کو آقا سے پکارا جاتا تھا، عربی میں آقا ہیں اور ایرانی حضرات آغا کر دیتے ہیں، چنانچہ وہ آغا ہی ہو گیا، اور ان کے بچوں کو آج بھی آل آغا کہتے ہیں، آل آقا ان کے بچوں کا آج بھی نام. وحید بہبہانی کیوں نے میں، وحید بہبہانی اجتہاد کے قائل تھے، ان کے مقابل میں شیخ یوسف بہرانی صاحب حدائق الناظرہ، یہ کتاب ہے بہت خوبصورت کتاب ہے، وہ اخباری مسلک کے تھے، دونوں بھی کربلا میں رہتے تھے، دونوں کے پاس حوضے چلتے تھے، دونوں کے پاس شاگرد تھے، اور ایک پریچ کرتا تھا اخباریت کو، خود مجتہد قابل شخص، بہت قابل، لیکن ظرف دیکھیے کتنا بلند ہے. تو معلوم ہوا علم اگر تقوی سے قریب کر دیتا ہے تو حقائق بہت واضح ہوتے چلے جاتے ہیں. دونوں کا ٹگافار ہوا، اور ٹگافار ہونے کے بعد آقا وحید بہبہانی نے ثابت کر دیا کہ اجتہاد ہی ایک راستہ ہے غیبت امام میں، کوئی اور راستہ نہیں ہے. چنانچہ وہ سرنڈر ہو گئے اور اپنے تمام شاگردوں سے کہا اب میری شاگردی نہیں، ان کے پیچھے تم جاؤ، ان کی شاگردی میں. کون وہ شاگرد؟ کاشف الغذا، سید محمد مہدی شہرستانی، بحر العلوم، بہت بڑے علماء میں سے گزرے ہیں جو ہمارے تاریخ شیعت میں، یعنی مخ ہیں، بہت بڑی ان کی خدمات ہیں. ان لوگوں نے شاگردی، کس کی شاگردی میں تھے؟ انہی اخباری کون عالم ہیں جن کا نام شیخ یوسف بہرانی، بہرانی کے یہ شاگرد تھے، یعنی اس کے معنی کہ خود عالم تھے، بہت فاضل شخص تھا، بہت عالم علم رکھنے والا تھا، لیکن جب دیکھا کہ اس کا علم ان سے زیادہ ہے، لاجک اس سے زیادہ ہے، سرنڈر ہو کر کے انہوں نے کہا آج سے بس بند. تو یہ 400 سال پہلے تاریخ اخباریت ختم ہو گئی، علماء نے ثابت کر دیا، اب اس کے بعد اخباریت نہیں تھی. اب یہ شروع کیوں ہوئی، اس کی وجہ میں بتاؤں. یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی؟ یعنی کہاں پہ ہوئی؟ علمی ماحول میں. دونوں کون ہیں؟ علماء ہیں، مجتہدین ہیں، بہت بڑی علم کے مقام کو رکھتے تھے. مقابلہ کیسا ہوا؟ جہالت کا مقابلہ نہیں، جیسے ہمارے پاس ہوتا ہے، یہ پلانا دوسرے پلانا کھڑے پلانا، جس پلانا کرنا چاہے کر دیں، یہ جہالت ہے. علم رکھو، بیٹھو سامنے، میں نے 100 مرتبہ کا جس سے گفتگو کرنا ہو میرے سامنے بیٹھو، میں اگر نہیں جانتا ہوں تو جان لوں گا، اگر جانتا ہوں تو بتا دوں گا. فساد مت کرو، خدا فساد کو پسند نہیں کرتا. سلوات پڑھیے. اب آئیے، یہ میں ذرا سا میں آپ کو آؤٹ اسکریچ بلکہ آؤٹ لائن بتایا ہوں، اس کو ایکسپینڈ کرنا ہے، خدا نے چاہا تو 10 مجلسیں، اور علماء سے بھی گزارش کرتا ہوں، بجائے اس کے کہ ہم لوگ کنفرنٹریشنل ایشو بنائیں، سیم سلیقہ جیسے امام صادق کے زمانے میں. امام صادق نے کس سے کنفرنٹریشن کیا؟ ایسے لوگوں سے جو لوگ خدا پہ بھی عقیدہ نہیں رکھتے. یہاں تو ماشاءاللہ اماموں کو مانتے ہیں یہ لوگ، 12 اماموں کو مانتے ہیں، ہمارا عقیدہ رکھتے ہیں، ان سے بحث کرنے کی زیادہ ضرورت نہیں. علمی ماحول پیدا کریں اور ان سے بیٹھ کے بات کریں، دیکھو بھائی یہ ہے، یہ ہے، یہ ہے، یہ لاجک ہے، تمہارے پاس کوئی دلیل ہے تو بتا دو، ہم ماننے کے لیے تیار ہیں. یہ لوگ 4 کتاب کو اپنا منبع سمجھتے ہیں. وہ 4 کتابیں کون سے؟ کتاب کتب اربع شیعوں کے لیے بہت بڑی اہم کتابیں ہیں، کافی، من لا یحضر الفقی، تہذیب اور استفسار. آپ لوگ جانتے ہیں یہ 4 کتابیں ون آف دا گریٹسٹ سورس فار دی شیعہ تھیالوجی ہے نا بھائی. اور اس کو یہ لوگ کہتے ہیں کہ پورے کے پورے مصدق صحیح ہیں. اگر ہم میں بیٹھے بیٹھے اگر کافی کی بعض روایتوں کو پڑھوں گا تو آپ کو ہنسی آئے گی، آپ برداشت ہی نہیں کر سکیں گے. کافی کے لیے علم رجال میں ٹیسٹ کرنے کے بعد 40% سے زائد کافی کی روایتیں بھی کوسچنیبل روایتیں ہیں، اس لیے کہ اسکروٹینی میں، صفائی میں جب چھلنے سے صاف کیا جاتا ہے اس میں نہیں آتی، علم رجال کا سلسلہ بھی ان سے ملتا نہیں ہے، اسی لیے اس کو ماننے کے لیے ہم تیار نہیں ہو سکتے، اس لیے کہ اسلام نے عقل کے استعمال کرنے کو کہا ہے. انہی لوگوں سے میری گزارش ہے، جو لوگ کہتے ہیں کہ 4 سورسز ہیں تو انہی سے گزارش ہے، ان سورسز میں ہی ان چیزوں کو پڑھو جو تمہارے لیے مفید ہیں. میں آپ کو ایک حدیث سنانے جاتا ہوں. امتحنو شیعتنا عند الثلاث، ہمارے شیعوں کو امتحان کرو 3 موقعوں پر. ارے بھائی ٹیسٹ کرنے کا کیا موقع ہے بھائی؟ دودھ کے ٹیسٹ کرنے کے لیے آلہ جی، بخار کے ٹیسٹ کرنے کے لیے آلہ، ٹیمپریچر ٹیسٹ کرنے کے لیے آلہ، ہر ایک کے لیے آلہ ہے، اور اسی طرح ایمان کے ٹیسٹ کرنے کا آلہ مولا دے رہا ہے. خدا یا پروردگارا ہمیں توفیق دے. مولا نے کیا فرمایا؟ عند مواقع الصلاۃ، نماز کے موقع پر دیکھو، اگر اذان کے ساتھ سجدہ کر دے تو سمجھنا ہمارا ہے. یہ کافی کی روایت ہے، وہ کافی میں موجود ہے.
اور شاید تہذیب میں بھی ہے استفسار میں مگر کافی میں یقینی طور پر موجود ہے. اور دوسرا ہمارے رازوں کو کس طرح سے وہ محفوظ رکھتا ہے, وہ راز کیا ہیں اگر سمجھنا چاہیں تو بہت ہی مشکل ہے. آج انقلاب جمہوری اسلامی انہی رازوں کی وجہ سے گھٹ رہا ہے. اگر وہ راز نہ ہوتے تو کبھی کا انقلاب کر دیتا, کبھی لمار دیتا, ختم کر دیتا جس طرح سے دوسرے کر رہے ہیں. نہیں, اہل بیت نے نہیں سکھایا ہے کہ ان رازوں کو کھولیں جب تک کہ ہمارا مولا نہ آ جائے. صلوات پڑھی محمد والے محمد صلی اللہ محمد. اور تیسری چیز امانت داری میں, اور تیسری یہ تینوں اگر نہیں اس میں تو ہمارا شیعہ نہیں ہے. یہ کیوں نہیں بولتے؟ کل میں وہاں پر ملاڈ میں مجلس پڑھتے ہوئے بولا تھا کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. جب نماز جمعہ کی اذان ہو تو فوراً چھوڑ کے بھاگ کر آ جاؤ. کہے کے لیے نماز کے لیے نہیں, نہیں دیکھو دھندا کتنا بڑا ہے, خدا کہہ رہا کہ میں دینے والا, چھوڑ دو سب کچھ, وذروا البیع, چھوڑ دو سب کچھ. اس کے بعد نماز ختم ہوئی, فاذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض. نماز ختم ہونے کے بعد بیٹھو نہیں, گپے بازی نہیں, ہالیڈے نہیں, جاؤ پھر کام میں. وابتغوا من فضل اللہ واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون. زیادہ پھر ابتغاء کرو, پھر کوشش کرو اور خدا انشاءاللہ تمہیں بہت زیادہ. یہاں پر سورہ ختم نہیں ہوتا, سورہ جمعہ 62nd سورہ اور لاسٹ آیت ہے. لاسٹ کیا ہے؟ وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفضوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ. کیا ہوتا تھا؟ باجے بجتے تھے, یمن سے آتا تھا قافلہ اور کبھی سیریا سے آتا تھا. رحلت الشتاء والصیف, جب سردیوں میں ایک جگہ سے گرمیوں سے ایک جگہ سے جب آتے تھے باجے بجتے تھے, باجے مخصوص ہوتے تھے. یہ باجا مخصوص باجا کیا تھا؟ وہ بزنس کا باجا تھا, لوگ چھوڑ کر کے سرکار کو اکیلا. وَتَرَكُوكَ قَائِمًا, سرکار اکیلے کھڑے رہتے تھے, پورے بھاگ کے تجارت میں چلے جاتے تھے. ہم سمجھتے تھے صرف میدان سے بھاگتے ہیں, مسجد سے بھی بھاگ گئے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. قرآن ہے, میں نہیں کہہ رہا ہوں. اچھا ہم لوگ ہنسے نا بھائی, ذرا سا اب ذرا درد کی کہانی. مولانا نے کیا کہا؟ شب عاشور عباس جنگ روکو, نہیں کرنا چاہتا جا. انا احب الصلاۃ, آئی لو نماز, اور مجھے قرآن کا پڑھنا بھی پسند ہے. لو, آئی لو. جلوس گیا, بھرا جلوس جا رہا ہے, اذان ہوئی کچھ اثر نہیں ہوا, اور امام حسین حل من ناصر پکارتے رہے. پھر ہم شیعہ دعوت کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ مولانا نے شیعہ بولیے اور سرٹیفکیٹ بھی دیجیے ہم جنت جائیں گے, اگر نہیں بھیجیں گے آپ تو آپ کو جہنم بھیج دیں گے. اگر آپ نے ہمیں جنت نہیں بھیجا تو آپ کو جہنم بھیج دیں گے. یہ فکر کہاں سے پیدا ہوئی مجھے نہیں معلوم. یعنی جب کبھی ہم مجھ جیسے طالب علم جب دیاتا ہے تو بعض وقت سو نہیں سکتا میں, یعنی اپنے آپ کوڑتا بہت ہوں کہ مالک تو کیا چاہتا تھا, امام حسین چاہتے کیا تھے, امام مولا علی کیا چاہتے تھے, ہم نے مولا کو کیا تک پہنچا دیا, اس سے زیادہ کیا ظلم ہو سکتا ہے کہ اہل بیت کی تربیت ہمارے پاس موجود نہیں رہی. اور کرنے والے کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ تم بول نہیں سکتے, اس سے زیادہ درد کیا ہے؟ اس درد کا علاج علم کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے, اور اس درد کا علاج سوائے یہ کہ ہم لوگ 5 سال کے بچے پہ کام کریں ہر مسجد میں, ہر امام بارگاہ. یہاں پہ لڑکیوں کا اعلان ہوا تھا, کیوں نہیں لڑکوں کا؟ اور شارٹ کورس دیجئے جوانوں کے لیے, شارٹ کورس لیجئے. آج کل کے زمانے میں میرے پاس کینیڈا میں آئی, ہمارے پاس ہفتے میں ایک کلاس ہوتی ہے, 14-15 سال کے سن میں بچے اتنا جانتے, شاید مجھ جیسے مولوی بھی نہیں جانتے, معافی چاہتا ہوں. ایسے لوگ ایسے ایسے تعلیمات کا سلیقہ شروع کر دیجئے تاکہ بچے اسی لیول پر دین کو سمجھ سکیں. جتنا آپ دینداری بتائیں گے, دین کو بتائیں گے, انشاءاللہ یہ بچے بچیں گے. ورنہ جو ہے قو انفسکم و اہلیکم نارا, اپنے آپ کو بچاؤ, اپنے خاندان کو آگ سے بچاؤ. یہ آگ جلی ہوئی میں سمجھ رہا ہوں کہ ہم سمجھ رہے ہیں, نہیں ہے, ہر گھر آگ میں ہے. وہ آگ کیا ہے؟ خود جہالت کی آگ ہے. وہ آگ سے بچنا سوائے علم کے اور کوئی راستہ نہیں. سر بات پڑھیے محمد والے محمد. انقلاب جمہوریہ اسلامی ایران کے بعد جب ویسٹ نے محسوس کیا, دیکھیں میں آپ کو یہ قصہ بیان کر کے پھر آؤں گا میں انشاءاللہ, اور 5-10 منٹ آگے بھی بڑھ جاؤں, کوئی پریشانی نہیں ہے. کانکرر آف دا ورلڈ, نیپولین نام سنا ہے آپ نے. نیپولین جب مصر پہنچا تھا, ایجپٹ پہنچا تھا, جامعہ اظہر میں داخل ہوا فار آور کڈس,
Which is the oldest university on earth? Anyone knows? Oldest university on earth? Najaf e Ashraf. Duniya mein itni purani koi university nahi history mein. Uske baad jo hai Jame Azhar. Jame Azhar mein dakhil hua library mein. اتفاق سے کتاب کی طرف اشارہ کیا, ٹیک اٹ آؤٹ دیٹ کتاب, بولا نکالو. نکلے تو قرآن نکل گیا. کہا کھولو اس کو, اوپر کا ایک آیت اوپر جو لکھی ہے کیا پڑھو, یہ کیا کہہ رہا ہے؟ ہا ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوام, یہ وہ قرآن ہے جو سب سے سیدھے راستے کی طرف ہدایت کرتا. وہ پریشان ہو گیا, یہ تو کتاب مجھ سے بات کر رہی ہے, مجھے لے جانے دو اس کو. بس کے پڑھا پڑھا پڑھا, ویسٹ میں جانے کے بعد اس نے اسپیچ کی. وہ اسپیچ یہ ہے, As long as this book is with them, you cannot go upon them. جب تک یہ کتاب ان پر رہے گی تم ان پر حکومت نہیں کر سکتے. اگر چاہتے ہو تم پر حکومت کرو, تم اس کتاب اور ان کے درمیان جدائی ڈال دو. اب یہ ہمارے پاس جو ہے یہاں تک آ گئی. قرآن ہے علم اور قرآن سے جدائی, اس کا نتیجہ آج ہم کو معلوم ہی نہیں ہے کہ ہمارا دین کیا ہے. یہ جدائی کس نے ڈالی, کس سسٹم, یہ ہالی ووڈ, بالی ووڈ, لالی ووڈ, یہ پچاسوں چیزیں, یہ سیاستیں, یہ گندگیاں اتنی پھیلائی گئیں, نگیٹیو انرجی اتنا پھیلا دیا گیا. اب پازیٹیو انرجی کو سوائے مومن جو بہت دقیق دقت نگاہ سے دیکھ سکتا ہے اس انرجی کو لے سکتا ہے, تبھی لے سکتا ہے, ورنہ پنپنا اس منزل میں بہت ہی مشکل کام ہے. ایسے ماحول کو لا کر کے رکھ دیا کس نے, مغرب نے, جب دیکھا کہ ایک بڈھا اٹھتا ہے اور اس نے دنیا کے سامنے ہلچل مچا دی ہے, نہ وہ تلوار اٹھا رہا ہے, نہ وہ اس نے گن اٹھا ہے. اٹھایا ہے تو ایک تقوی کی زبان اٹھائی ہے, خدا نے وعدہ کیا ہے. دیکھو تقوی اختیار کرو, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, جو تقوی اختیار کرتا خدا اس کو روٹ آؤٹ کے لیے بہت آسانی دیتا ہے. وَيَرْزُقُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسَب, اور خدا اس کو بے حساب رزق دیتا ہے. ہم سمجھتے ہیں روٹی رزق ہے, نہیں بھیا, علم بھی رزق ہے, خود اسلام کا پھیلنا بھی ایک رزق ہے. سلوات پڑھو. زندہ ہے خمینی, زندہ ہے, زندہ ہے خمینی, زندہ ہے, بر کی شکل میں, زندہ ہے, بر کی شکل میں, زندہ ہے. صلوات پڑھے محمد والے محمد. اللہم صل علی کتاب ہے جو درس انقلاب ہے, قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے. اگر ہم اگر جب تک ان کی باطل کی پوری چیرہ دوانیوں سے, جب تک ان کی پلاننگ سے واقف نہیں ہوں گے, ہم لوگ راہ حق کو پانے کے لیے ذرا سا مشکل ہوگا. میں نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں کہ سب سے بڑا چیلنج, میں نے جب اسٹڈی کی امام خمینی رحمۃ اللہ کی, کہیں پر انہوں نے نماز روزہ حج زیادہ زیادہ بات کیا ہی نہیں. ان کا ایک ہی کام تھا دشمن شناسی. ایران میں آٹھ آٹھ دس دس سال کے بچے شراب پیتے تھے, لیکن انقلاب کے بعد شراب شہادت پینے لگے. تو کیوں بھائی, یہ کیسے اتنی تبدیلی کیسے آ گئی؟ اس لیے کہ انہوں نے دشمن کو بتا دیا. جب دشمن پہچان گئے, انہوں نے نمازیں بھی شروع کر دی, روزے بھی شروع کر دی, داڑھی. تو ہماری مشکل دشمن شناسی, کہ ہم دشمن کو نہیں پہچانتے کتنا قوی ہے. تو آج اس نے, اب کل انشاءاللہ میں ولایت فقیہ کی بحث جو کروں گا تو اس کا جملہ آج سن لیجئے, کل اس کو ایکسپینڈ کروں گا. باطل نے ولایت کا اقرار کر لیا ہے, ہم ابھی اقرار نہیں. سمجھ گیا, اگر چیلنج کوئی ہے تو سعودی نہیں ہے, اس لیے کہ سعودی بروزن یہودی. آج تک ایک جملہ سعودی عرب کی طرف سے اسرائیل کے خلاف نہیں نکلا, ایک جملہ نہیں نکلا, ایک سینکشن نہیں نکلا. اس سے بات کی دلیل ہے کہ اہل بیت نکلنے کے بعد حق والوں کو حق مل ہی نہیں سکتا. اور اگر اسرائیل کو, اسرائیل سے نجات کوئی دلا سکتا ہے تو وہی علی ہے جو خیبر میں نجات دلائی تھی, وہی علی والے ہیں جو آج نجات دلا رہے ہیں. علی کی طرز زندگی منافقت کی موت ہے, علی کی طرز زندگی منافقت کی موت ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اللہم صل علی محمد. اسی سلسلے کی گفتگو میں اب مجھے اخباریوں سے, جو اپنے آپ کو اخباری کہہ رہے ہیں, خدا کے واسطے نہ کہیے, آج کی اتنی گفتگو کے بعد دے کے ناٹ پروکلیم. میں نے لکھنؤ میں بھی بیان کیا ہے اور کراچی کے سب سے بڑے مجمع میں بیان کیا ہے, اسلام آباد کے مجمع میں. پورے پاکستان میں ایک اخباری نہیں ہے, پورے ہندوستان میں ایک اخباری نہیں ہے جس کے لیبر کی میں بیان کر رہا ہوں, جیسے شیخ یوسف
بحرانی جیسی قلعے پر جو علم کے اس مندر پہ تھے، اور آخر میں ہارنے کے بعد کبھی شرمندگی کا اظہار نہیں کیا، بلکہ کہا جب میں مر جاؤں تو میری نماز وحید بہبہانی پڑھائیں گے۔ یہ ہے معیار علم، یعنی انسان کسی کے بغض نہ رکھے۔ لا یجرمنکم شنعان قوم اللہ لا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى۔ کسی کی دشمنی ہم سے کچھ بھی نہیں ہے، اور جب دشمنی ہے تو تمہاری عدالت اس بارڈر کو نہ چھوئے۔ آئیے کسی بھی اخباریوں سے میں سوال کرتا ہوں، بتائیے کسی امام کا جھوٹا قول بتائیے کہ ماتم کرو زنجیر کا، کما کا ماتم کرو۔ میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ نہ کریے، بھائی یہ بھی نہ لکھ دی کہ مولانا نے کہہ دیا نہ کرنا۔ میں کہتا ہوں تم جس مرجع کی تقلید کرتے ہو اس سے پوچھو کیا کرنا ہے، فلپ فلاپ مت کرو۔ تقلید کرتے ہو آغازستانی کی، فتوے بتاتے ہو دوسروں کے، کس کو بیوقوف بناتے ہو؟ یا کہو کہ تو اخباری ہوں میں، اخباری ہو تو اخباری بتاؤ، کسی خبر میں بتاؤ، امام زین العابدین سے لے کر کے بارہویں امام تک کسی امام نے کسی جگہ پہ بتایا ہو یا کر کے بتایا ہو، نہیں کیا۔ 200 سال کا عرصہ ہے، 1 to 2-3 years کا نہیں، 200 years، ناٹ اے جوک۔ کربلا کیا واقعہ 60 ہجری میں، امام زمانہ کی ولادت 255 اور امام زمانہ کی غیبت کبرا 260، یعنی 200، 2 centuries امام موجود تھے۔ 2 centuries کے جیسی آزاداری ہے وہی آزاداری سچی ہے۔ اس آزاداری کا زندہ کرنا آپ پر بھی واجب ہے، ہم پر بھی واجب ہے۔ آزاداروں میں تقسیم نہ کیجئے، ہم کو جو حق ہے وہ حق بولنے دیجئے، آپ کو جو حق ہے وہ کیجئے۔ آپ مرضی کے مطابق چلنا چاہتے ہیں، ہم امام کے مطابق چلنا چاہتے ہیں۔ صلوات پڑھیے محمد وآل محمد۔ اللہ اور یہاں پر بھی بتا دوں، رہبر کے فتح میں جو خصوصاً جو لوگ اپنے آپ کو انقلابی کہتے ہیں، آئی ایم ویری سوری، تھوڑا سا انقلابی ذہن آنے کے ساتھ ہی دوسروں کو لیٹ ڈاؤن کرنا اس اسلام نے نہیں سکھایا۔ آج رہبر وحدت مسلمین کی بات کر رہے ہیں، ہم لوگ آپس میں وحدت نہ رکھیں، یہ دین نہیں ہے۔ وحدت رکھیے، مسکراتے رہیے، ملیے آپس میں، علم کے ذریعے سے حقائق کو ثابت کیجیے، تو باتیں واضح ہو جائیں گی۔ رہبر نے بھی اپنے فتوے میں وہن کا استعمال کیا ہے، وہن کے معنی اگر اسلام کا ڈیگریڈنگ ہے ڈونٹ ڈو، پوری طرح سے منع نہیں کیا۔ اور بتا احیاء آزاداری سنتی کے سلسلے میں 1.5 گھنٹے کی تقریر 1995 کی، اس تقریر کا ترجمہ کر کے بانٹیے، خوبصورت چیز ہے اور حقیقت اس کا ہی جس میں سنا رہا تھا۔ خدا انشاءاللہ ہم سب کو توفیق دے، ہم لوگ ایموشنل دنیا سے ہٹ کر ریشنل دنیا میں آ جائیں، جذبات کی دنیا سے ہٹ کر عقلی دنیا میں آ جائیں۔ جب مولا علی کی ولایت کا بات ہوتی ہے تو آپ اتنے عقل مند ہو جاتے ہیں، دوسروں کو کہتے ہیں سب نیچے ہیں، جب حقائق کی بات آتی ہے تو عقل استعمال نہیں کرتے، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ آئیے دیکھیے کربلا میں عقل کل، عقل حقیقت، عقل حجیت کو کس طرح سے اس کربلا والوں نے ثابت کیا ہے۔ عباس کو وفادار کیوں کہتے ہیں ہم لوگ؟ حضرت عباس کو وفادار کیوں کہتے ہیں؟ کیا وفاداری کی امام حضرت عباس نے؟ حضرت عباس کے کردار کے سلسلے میں ہے کہ اتنا شجی تھا، جس راستے سے گزر جاتے تھے کسی کی ہمت نہیں ہوتی تھی پلٹ کے دیکھے، بہت شجی انسان۔ اتنی پوری شجاعت کہاں چلی گئی؟ بہت اچھی طرح سے دیکھیں کتنی وفاداری کس کو کہتے ہیں۔ ابراہیم الذی وفا، ابراہیم کون ہے جس نے وفاداری بتائی؟ کہاں سے وفاداری کی؟ جب آگ کے دوش پر جا رہے تھے، قریب جا رہے تھے، ہوا کے دوش پر ہیں، ابھی گرنا چاہتے ہیں، حل کا حاجہ، کوئی حاجہ تھا؟ ابراہیم کہنا جس سے ملنا ہے اسے ہی، تم سے نہیں۔ یہ ہے وفاداری۔ شب عاشور حضرت عباس تلوار پر سیکل کر رہے ہیں، شارپننگ دی سوارڈ، تلوار، کل جنگ کرنا ہے بھائی، تلوار پہ سیکل کر رہے ہیں، چہرے پر جلال ہیں، بالکل جلال حیدری نمایاں ہیں، اور مشعل جل رہی ہے، اور یقین ہے کہ کل مجھے اجازت مل جائے تو دنیا کو بتا دوں گا عباس کس کو کہتے ہیں۔ میں جوان بچوں، ہم بھی ماتم کر چکے ہیں، خونی ماتم کر چکے ہیں، ہمارے بچپنے میں بہت کچھ کیا ہے، ہم بھی ساتھ ہیں آپ کے۔ جب کبھی کوئی زنجیر کا ماتم کرنے والا ہو، اگر پہلو میں جا کر کے اس کو روک دیں، کہتا ہے ہٹو یہاں سے، اس لیے کہ جوش ہے، اس وقت روکا نہیں جا سکتا۔ دیکھیے حضرت عباس کس کو کہتے ہیں نوجوانوں؟ دو کا نام کبھی ان زوال سے ہٹایا نہیں جا سکتا۔ جب بھی آپ سکینہ کا نام کر لیں گے،
عباس کو یاد کرنا ضروری ہے. جب بھی آپ عباس کا نام لیں گے سکینہ کو یاد کرنا ضروری ہے. سکینہ نے چچا کو دیکھا, چہرے سے جلال بھی دیکھا, بھاگی بھی آئیں, بابا بابا, چچا کو غصہ آ گیا ہے. عباس علی کرتے ہیں تلوار پسائے قل, سہمی ہوئی ہے رات, سحر کانپ رہی ہے. دیکھیں چچا کو غصہ آ گیا ہے. امام حسین نے دیکھا مشعل جل رہی ہے, چہرے پر سرخ, بالکل معلوم ہو رہا ہے کہ جلال ہے, معلوم ہے کہ وہ اس وقت جلال آ چکا ہے اس کو. اب اس کی جلال حیدری کو روکنے کے لیے ثانیہ زہرا کی ضرورت تھی. آئے زینب کے پاس, جاؤ زینب ذرا عباس کو روک دو, عباس کو روک دو. تاریخ کہتی ہے کہ جناب زینب آہستہ آہستہ قدم جماتے ہوئے قریب پہنچتی ہے. عباس جواب نہیں آئے, اس لیے کہ وہاں تو بالکل معاف ہیں, کل کی نصرت کا دن آئے گا, دنیا کو بتاؤں گا. دوسری مرتبہ کا عباس, جواب نہیں آیا. تیسری مرتبہ کا ماں فاطمہ, جیسے ہی شہزادی کا نام ہوا کھڑے ہو گئے, بی بی کیوں آئے تشریف لائیں, آپ تشریف لانے کی ضرورت کیا تھی, آپ کو زحمت کرنے کی کیا ضرورت تھی, کہ بات ایسی تھی کہ مجھے آنا پڑا, کہ شہزادی آپ بتایا ہوتا, آپ نے حکم دیا تھا, میں خود آ جایا ہوتا. نہ نہ نہ, میں آئی ہوں کچھ مانگنے کے لیے. شہزادی کائنات مانگیے, آپ کے قدموں پہ ڈال دوں گا, اب جو چاہیں مانگ لیجیے. عباس دیکھو تمہارے لیے شاید مشکل کام ہو, جو چیز میں مانگ رہی ہوں تمہارے لیے مشکل ہو سکتا ہے. عباس تمہارے لیے شاید یہ بہت ہی مشکل مرحلہ ہو. عباس نے کہا شہزادی آپ جو مانگیں وہ دینے کے لیے تیار ہوں. زینب نے کہا عباس ذرا تلوار کو نام میں رکھ لو. ایک مرتبہ عباس سمجھ گئے یہ زینب نہیں ہے, یہ ولایت کا حکم ہے. آسمان کی طرف سر اٹھایا, انا للہ. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. سیکھے نوجوان, سیکھے کس کے حکم پہ چلنا ہے, مرجع کے حکم پہ چلنا. وفاداری یہی ہے, تمہارا ولی جو حکم دے رہا ہے اس کے پاس چلیے, یہ وفاداری وہی ہے. یہی حضرت عباس سکھا رہے ہیں کہ میرے جذبات پہ نہیں چل رہا ہوں, بلکہ جو میرا مولا حکم دے رہا ہے اس پہ چل رہا ہوں. بس حضور ایک ہی جملہ, حضرت عباس آخری لمحوں میں حمید کہتا ہے کہ جو بھی گرتا تھا پکارتا تھا, میں مولا کو دیکھتا تھا. جب عباس نے پکارا آقا میرا سلام قبول کیجئے, تو حسین نے کمر کو تھام لیا. الان ان کے ذرا ظاہری, عباس اب میری کمر ٹوٹ گئی. عباس جب قریب پہنچے ہیں, عباس کہہ رہے تھے موت اتنی مہلت دے دے تاکہ مولا سے ملاقات ہو جائے. عباس میں پہنچ گیا, عباس آنکھیں کھولو. مولا یہی تمنا تھی, میں نے میری ماں سے سنا تھا, میں نے اس وقت تک آنکھیں نہیں کھولی جب تک کہ میں آپ کی گود میں نہیں آ گیا. اب میں آج جاتے جاتے بھی آپ کو دیکھتے ہوئے اس دنیا سے جانا چاہتا ہوں. مولا نے کہا آنکھ کھولیے. عباس نے کہا ایک آنکھ میں تیر ہے, ایک آنکھ میں خون ہے, دونوں ہاتھوں سے بری ہو چکا ہوں. مولا نے خون کو پوچھا, عباس نے آنکھ کھولی. حسین نے کہا ذرا رک جاؤ, جب تک جیتے رہے آقا آقا کہا, ایک مرتبہ بھائی تو کہہ لو. عباس نے یا آقا کہا, کہرام مچاوا. عباس صلی اللہ علیک یا ابا عبد اللہ وعلى الارواح التي حلت بفنائك واناخت برحلك عليكم منا السلام ابدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. فيا ليتنا كنا معكم فنفوز معكم فوزا. والله خدایا پروردگارا مومنین میں اتحاد اتفاق پیدا کر. مالک جہل کی محفلوں کو ہٹا کر علم سے بدل دے. پروردگار ہمارے علم میں اضافہ فرما. پروردگارہ مومنین کے دلوں سے بغض کو نکال دے. پروردگارہ ہماری دلوں میں الفت پیدا کر دے. پروردگارہ دشمن کو ہمارے سامنے واضح کر دے. پروردگارہ حق کے راستے پہ چلنے کی توفیق عنایت فرما. پرچے میں اسلام کو بلند فرما. دشمنان اسلام کو, دہشت گردوں کو, دہشت گردوں کے سرغنوں کو تہس نہس کر دے. مظلومین کی مدد فرما. مومنین جہاں جہاں ان کی جان مال آبرو اور عزت کی حفاظت فرما. جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. بے روزگاروں کو روزگار عنایت فرما. مقروضوں کے قرضوں کا ادا فرما. جو بیمار ایک نوجوان بچہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے اس کا, خدا انشاءاللہ اس کو شفا دے. اعجاز زیدی
اور اسی طرح جتنے لوگ بیمار ہیں ان سب کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اما یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء اما یجیب المضطر اذا دعا اما یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء اما یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء اما یجیب المضطر اذا دعا. یا کاشف الضر والبلوى. خدایا پروردگارا جو بیمار حسن بچہ جس کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے اس کو صحت کامل عاجلہ عنایت فرما. ہمارے جسمانی امراض کے ساتھ ساتھ روحانی امراض میں غرور و حسد و کبر و نفاق و نخوت و غیبت کو دور فرما. مالک جو گودیاں خالی ہونے پر کر دے, جو لڑکے لڑکیاں بن بیاہ کے ہیں ان کی بیاہ کر دے. پروردگارا ہمیں ظہور کے قابل بنا دے. جلد سے جلد مولا کا ظہور فرما.